تنویر احمد غزالی نے بطور پرنسپل اپنے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ آپ کو آگاہ کریں گے چیچا وطنی سے رانا عبد الرحمان کی رپورٹ کے مطابق تنویر احمد غزالی ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر سیکنڈری ساہیوال کو اسکیل 18 سے اسکیل 19 میں ترقی ملنے پر گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 2 کمالیہ میں بطور پرنسپل اپنے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ اسکول پہنچنے پر تنویر احمد غزالی و دیگر مہمانان نے گرامی کا پھولوں کی پتیاں، ڈھول کی تھاپ اور تازہ پھولوں کے ہار پہنا کر استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر خادم حسین موہل ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر سیکنڈری ساہیوال، رانا عبد علی خان ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ساہیوال، لیاقت علی نوید ڈائریکٹر سپیریئر کالج چیچا وطنی، ملک تلمیز الحسنین پرنسپل، پرنسپل محمد ارشد بٹ، پرنسپل ظفر اقبال، شبیر حسین شاہد سینئر ہیڈ ماسٹر، ارمغان جاوید سینئر ہیڈ ماسٹر، قاضی افتخار احمد سینئر ہیڈ ماسٹر، شہباز اکرم وڑائچ، محمد سلیم، رانا شہباز، محمد عظیم ارشد اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر کمالیہ، محمد اشرف سعید احمد، لطف اللہ مدثر، حسین قریشی، محمد اسلم بھٹی، چودھری محمد عبداللہ اور ظہیر احمد فاروقی، صدر فزیکل ایجوکیشن ٹیچرز ایسوسی ایشن ساہیوال بھی موجود تھے۔